नई वीडियो का आगाज करते हैं। जहाँ से पहले वीडियो खत्म होती है वहाँ से दूसरी का आगाज करते हैं। तो आगे इसके बाद आपको व्यू दिखाते हैं। शुरुआत को यहाँ से करते हैं, तो आगे जाते हैं फिर दिखाते हैं। बाय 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 की तरफ यहाँ पर इलेक्ट्रो की बहुत ज़्यादा है। ये किस तरफ हम आ रहे हैं? चाय बाहर की तरफ कौन तो है रास्ता। iPhone कौन सा है? पार्क की तरफ जाना था। ये तो फ्रंट की तरफ आ गए। चलो फ्रंट से देखते हैं, फ्रंट से ट्विन टावर देखते हैं। इसके बाद मैं सोच रहा था कि बैक की तरफ जाऊं, बैक की तरफ पार्क था, तो वहाँ पे वो खैर वो मगरिब के बाद थोड़ा ज़्यादा बेहतर होता है। फुहारे वगैरह ऑन करते हैं तो उसका कोई बहुत ज़बरदस्त नज़ारा होता है। ये है टावर ही टावर। ये अभी नया भी कोई बन रहा है, कंस्ट्रक्शन का काम शुरू। बहरहाल ईद के दिनों में बहुत ज़्यादा रश होता है। वैसे तो मैं पहले आया था, ये खाली था ये जगह, कोई ज़्यादा रश नहीं था। लेकिन अभी तो समझो कि पाँव रखने की जगह भी नहीं है। और ज़्यादातर लेबर तबका इस टाइम ज़्यादा लग रहा है, क्योंकि ईद की छुट्टियाँ हैं। ये ट्विन टावर अंदर से, बाहर से बल्कि अंदर से क्या, तो ये दूसरे दो टावर हैं। इसका एंड ही कोई अजीब सा है। ये ग्रुप कहाँ का लग रहा है? ये
पेनेटॉन पता नहीं क्या कहते हैं। ये रहे कुछ पाकिस्तानी और कुछ बंगाली भाई, कहाँ पे सेल्फियाँ ले रहे, लेकिन ठीक ही है, देख सकते हैं आप भी। आगे चलते हैं, आगे तो कुछ पाकिस्तानी मिले, सलाम किया, लेकिन मैंने क्या थोड़ा सा सब्र करते हैं कि वो अपनी सेल्फियों में मसरूफ है, तो अगर हम शुरू हो गए साथ तो फिर काम खराब ही होगा, उनका टाइम खराब होगा, हम तो वैसे भी ले लोगे। तो ये 3.5 नंबर मॉडल, एक्सक्यूज मी, 12 कुछ कहेंगे नहीं। ये सब टावर के चक्कर में और हम आवाम के चक्कर में देख सकते हैं बहुत रश है। ये आप देख सकते हैं रश ही रश। ज्यादा रश होने की वजह से भी कोई खास मजा नहीं रहता। अब बैठे तो कहाँ बैठे, खड़े हुए तो कहाँ, ये भी समझ नहीं आती। लेकिन ज्यादा लेबर तब सही है लग रहा है। ये टावर पूरा दिखाते हैं। ये मलाई का एक ग्रुप, लेकिन मलाई का कोई अजीब सा लिबास होता है। चलो थोड़ी देर के लिए शर्म शर्म को पीछे रखते हैं और आगे बढ़ते हैं। आगे क्या होता है फिर वापस जो मिले हैं पाकिस्तानी इशारे वगैरह कर रहे हैं, उनके साथ बाद में गप लगाते हैं। ये तस्वीरें वगैरह निकालते हैं, फोटो ठीक है, गुड। आगे देखते हैं इनका रोड ब्लॉक ज्यादा रश की वजह से।
صفائی ٹھیک ہی ہے. اچھا دوستو کیل سینٹر سے ابھی کیل پارک کی طرف آئے ہیں. آپ کو کیل پارک دکھاتے ہیں. یہ کیل پارک بیک سائڈ پہ ٹوین ٹاور کے بیک سائڈ پہ یہ ہوتا ہے. یہ ابھی تو تقریباً ہم کافی لیٹ ہو گئے. مغرب کے فوراً بعد یہ شروع ہو جاتے ہیں لیکن ہم تھوڑا سا لیٹ ہو گئے آنے میں. یہ فوارے اس کی کوئی عجیب اس دفعہ تو بہت زیادہ رش ہے. کوئی زیادہ رش کی وجہ سے بھی مسئلے زیادہ ہوتے ہیں. نہ تو بندہ کھل کے بول سکتا ہے اور نہ کچھ کھل کے دیکھ سکتا ہے. بندے ہی بندے ہوتے ہیں تو میں تو تھوڑا سا کنفیوز ہو جاتا ہوں زیادہ لوگ دیکھ کے. لیکن پھر بھی کوشش کرتے ہیں آپ کو دکھائیں. یہ فوارے کی بات کر رہا تھا میں. ابھی بیٹھنے کی جگہ نہیں مل رہی لیکن چلو کوئی نہیں. یہ کیل سینٹر کیل لکھا ہوا یہ ٹھیک ہے. بیک سائڈ یہ پارک کی طرف یہ فوارے فوارے کے یہ ڈیزائن چینج ہوتے ہیں اسٹیپ بائی اسٹیپ. ابھی جو ایک چل رہا ہے تھوڑی دیر بعد دوسرا آن ہو جائے گا. یہ عوام ہی عوام ہے. سامنے بھی عوام بیٹھی وہ کیل کسی لکھا ہے. یہ بالکل سلو ہو گئے ہیں. ابھی ہو سکتا ہے ڈیزائن چینج ہو. میں بھی ہو سکتا ہے بند ہو لیکن مجھے تو لگ رہا ہے کہ ڈیزائن چینج ہوگا. یہ اس سائڈ پہ عوام ہی عوام. یہ دیکھیے عوام. ہاں اب ڈیزائن چینج ہو گیا نا. میں نے کہا تھا ڈیزائن چینج ہوگا.
ये अभी और डिजाइन हो गया। ये अब नया डिजाइन, अभी ऐसा लगेगा कि साउंड के साथ चल रहा है। ये सेंटर वाला तेज हो गया, हो जाता है। देख सकते हैं आप लोग। अभी सिंगल वाले आना है, सिर्फ फ्रंट वाले। आगे चलते हैं KCC से, अभी बाहर थोड़ा निकलते हैं अगले तरफ। पार्क से थोड़ा सा आगे चाइना टाउन है, टावर है, पता नहीं क्या है। आसपास मस्जिद भी है, तो देखते हैं मस्जिद की तरफ पहले जाएं या कुछ टावर की तरफ। KFC दूध अच्छा,
یہ رہا کیل سینٹر پارک، اور اس کے بعد بس آخری گھر کی طرف ہی، گھر کے ہاسٹل کی طرف ہی روانہ ہوتے ہیں. یہ کیل سینٹر کی آخری، پارک کی آخری ویڈیو. بس ابھی انٹر ہوتے ہیں یہاں پہ. بابا کو ہے تو کافی زبردست، لیکن اگر ساتھ کوئی اور ہوتا تو تصویریں نکال دیتا. اکیلے بندے کا تھوڑا سا مسئلہ ہوتا ہے بات کرنا بھی، اور بھی 100 مسئلے ہوتے ہیں، ایک نہیں. لیکن چل دیکھتے ہیں. بہت زیادہ رش. ابھی دیکھتے ہیں کون سا مارے والا ہے، پہلے سمجھتے ہیں. ابھی چلتے ہیں مسجد جامع، پھر وہاں سے پھر اگلا اسٹیشن ٹرین چینج کرنا پڑے گا. انٹر ہوتے ہیں، رش بہت زیادہ ہے. KCC والا کر ہی جائے گا. ایک اسٹاپ پہ بڑھ گئے. اس کو سمجھنا تھوڑا سا مشکل رہتا ہے، لیکن صبح آیا تھا اس حساب سے چلتے. یہ تو آؤٹ ہونے کا راستہ ہے. یہ نئے بنے اوپر کی طرف ہی ہے، اوپر کی طرف ہی چلتے ہیں. پر کون سے اوپر کا یہ ہمارے خیال میں مسجد جامع کی طرف ہی چلتے ہیں. میں تو پہلی دفعہ اس طرح، لیکن دیکھتے ہیں سمجھ میں آتا ہے یا نہیں. دوسری رات ہے، رات میں زیادہ مسئلے ہوتے ہیں. سلام پختون ہے، سندھی ہے، ٹوپی تو پٹھانوں والی. ہاں میں نے کہا پختون ہے.
ہاں ہم کو اسٹیشن جائے گا یہ والا؟ میں بھی پہلی دفعہ آیا ہوں اور سمجھ نہیں آ رہی صبح تھوڑا بہت تصویریں میرا میں نے اس کی وہ بنائی ہے تصویر ابھی آ رہا ہے یعنی کہ پمپ دیکھتے ہیں یہ اس کا ٹوکن ہے اور آگے تو سندھی بھائی ہے لیکن ابھی ٹرین چلے گی تو بات نہیں ہو سکے گی تو آف لائن اس سے بات کرنی پڑے گی اور مشکل سے یہ رہا میرا آخری اسٹاپ ابھی آؤٹ ہو یہ رہا اسٹیشن کا آخری اسٹاپ ہمارا اب نکلتے ہیں ہاسٹل کی طرف سائڈ پہ ہی چلتے ہیں اسٹاپ سے تھوڑا سا فاصلہ ہے لیکن فرسٹ بکنگ میں تھوڑا بہت ہی ہوتا ہے بہرحال اللہ بہتر کرے آگے کل تک تو اس میں ہوں پرسوں شفٹ کروں گا مین سٹی کی طرف نزدیکی کوئی دیکھوں کیونکہ یہ ٹرین کا جھنجھٹ تھوڑا سا کم ہو جائے گا نزدیک دیکھتے ہیں آنا جانا آسان رہے گا پیاس لگی ہے تو پہلے 7-11 میں انٹر کرتے ہیں 7-11 یہ پھر اس کے بعد ہاسٹل میں جا چلتے ہیں ہاسٹل کی طرف پانی تو لے لیا یہ رہا ہاسٹل پہلے سامان رکھتے ہیں پھر جاتے ہیں واش روم کی طرف گرمی بہت ہے دیکھتے ہیں